बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में हम फर्स्ट ईयर इंग्लिश के यूनिट नंबर 4 जिसका नाम है फ्रॉम मदर विद लव, इसका हमने पहले 2 पार्ट्स ऑलरेडी ट्रांसलेशन के कर लिए हैं और आज की इस वीडियो में हम थर्ड पार्ट स्टार्ट करने जा रहे हैं। चलते हैं, वीडियो को बाकायदे से स्टार्ट करते हैं। ये हिज फिंगर्स, उसकी उंगलियां, टाइटन, उसकी उंगलियों को मतलब मजबूती से पकड़ा गया था। अराउंड हर्स मतलब उसने उसकी उंगलियों को अपनी उंगलियों में मजबूती से पकड़ा। किसने? वालिद ने अपनी बेटी मिंटा की उंगलियों को मजबूती से पकड़ा। इन अ वे, इस तरीके एक ऐसा तरीका था। इन अ वे इज़ अबाउट स्कूल, ये एक तरह से एक स्कूल के बारे में है, ठीक है ना। ये किस में मतलब इस तरीके से जैसे कि ये एक स्कूल के बारे में है। एंड देन फिर बिफोर द फीलिंग्स ऑफ रिलीफ कुड इरेज द हायर ही वेंट, यानी और फिर इससे पहले कि सुकून का एहसास खौफ को ख़त्म कर दे उसने बात जारी रखी। यानी इससे पहले कि सुकून का जो एहसास था वो एहसास जो खौफ वो ख़त्म कर दे, और उसने यानी कि मतलब वो इसको इतने से इतना फ्री भी नहीं होना चाहता था कि वो मतलब कि वो बिल्कुल सुकून में हो जाए और बिल्कुल खुश हो जाए, इस तरीके से नहीं, बल्कि वो उनको मुकम्मल बात बताना चाहता था, मुकम्मल उसको ये रियलाइज़ करना चाहता था। आगे चलते हैं। आई वेंट टू सी डॉक्टर मॉर्टन लास्ट वीक मिंटा। मिंटा में माँ का नहीं है, ये मिंटा है, सॉरी लिखने में ये गलती हो गई। मिंटा पिछले हफ्ते में डॉक्टर मॉर्शन से मिलने गया, ठीक है, मॉर्टन से मिलने गया। यानी कि वो कहते हैं वो अब लड़के इसको अपने मतलब उनके उंगलियों को क्या मजबूती से पकड़ते हैं और क्या कहते हैं उनको मतलब मुकम्मल बात बताते हैं। और सबसे पहले बताते हैं कि मैं पिछले हफ्ते डॉक्टर मॉर्टन जो कि वो क्या है वो आपकी माँ का जो इलाज कर रहे हैं उससे मैं मिला। आई हैव बिन सीइंग हिम प्रेटी रेगुलरली दिस लास्ट वीक मंथ, गुज़श्ता चंद महीनों से मैं बाकायदगी से उसके साथ मिलता रहा हूँ। यानी कि मैं मेरी मुलाकात रोज़ाना उससे होती रहती है और उसने जो मुझे जो एक काम की चीज़ है वो बताई, वो क्या है? शी फ्लैश अ क्विक फ्राइटेंड लुक अप एट हिम, यानी उसने जल्दी से खौफ के आलम में उसकी तरफ देखा। यानी कि शी फ्लैश्ड अ क्विक फ्राइटेंड, फ्राइटेंड डर है को कहते हैं, ठीक है, फ्राइटेंड, लुक अप की तरफ देखना, और फ्लैश जल्दी से, ठीक है ना। फ्लैश मनी जल्दी से। उसने जल्दी से खौफ के आलम में से, ना डरे हुए आलम में उसकी तरफ देखा। वो कहता है यू आर नॉट इल, तुम बीमार तो नहीं हो? कहते हैं नो ही साइंड, ठीक है, नहीं उसने आ भरी। एंड इट वाज अ हार्ट ब्रेकिंग साउंड, और ये दिल तोड़ने वाली आवाज़ नहीं थी। इट्स योर मदर, ये तुम्हारी माँ बीमार है। नहीं हूँ यानी कि वो कहता है मैं बीमार नहीं हूँ, तुम्हारी माँ बीमार है। कहता है दैट्स वाई आई डोंट वांट यू टू गो टू मेरी हिल दिस ईयर, यही वजह है कि मैं नहीं चाहता कि तुम इस साल मेरी हिल चले जाओ। यानी मेरी हिल एक स्कूल जगह का नाम है जहाँ पर वो स्कूल पढ़ने के लिए ज़िद कर रही थी, यानी कि वो जाने के लिए ज़िद कर रही थी। बट शी इज़ फीलिंग सो मच बेटर डैड, लेकिन डैड वो काफ़ी बेहतर महसूस कर रही है। यानी कि वो जैसे उसका ऑपरेशन हुआ है वो तब से अब बेहतर महसूस कर रहे हैं, ऐसा लग रहा है कि वो बिल्कुल ठीक हो गई है। वो माँ बेटी अपने बाप को कह रही है, सही है। आगे है एक्सेप्ट फॉर दिस हेडेक वंस इन अ वाइल, सिवाय उस सर दर्द के जो उसे कभी कभार होता है। यानी कि वो कहता है कि सब कुछ ठीक हो गया लेकिन वो एक सर का दर्द है वो कभी कभार रहता है, बाकी वो बिल्कुल ठीक हो गई है। शी इज़ इवन टॉकिंग ऑन द लिटल वेट, अब उसका कदर वज़न भी बहाल हो रहा है। यानी कि पहले वज़न बहुत कम हो गया था, अब वज़न आहिस्ता आहिस्ता बढ़ रहा है। आगे है शी ब्रोक ऑफ एंड स्टॉप्ड वॉकिंग एंड हर हैंड्स वर स्टेडी ऑन हिज आर्म, वो खामोश हो गई और चलना बंद कर दिया, और उसने अपने हाथ से उसका यानी अपने वालिद का बाजू मजबूती से पकड़ा, ठीक है। मतलब कि वो ब्रोक ऑफ का मानी क्या हो जाता है? खामोश हो जाना। एंड स्टॉप वॉकिंग, और चलना बंद कर देना। एंड हर हैंड्स वर स्टेडी ऑन हस्बैंड, वो और स्टेडी का क्या मतलब होता है? मजबूती से, ठीक है। नेक्स्ट पे चलते हैं। टेल मी, मुझे बताओ। शी सेड क्वेली, उसने खामोशी से कहा। द लुक वॉज बैक इन हिज आइज अगेन, फिर उसने उसके मतलब आंखों में दोबारा देखा। बट दिस टाइम मिंटस स्कैर्सली नोटिस इट, अब इस मतलब वो गौर से अब उनकी बात को सुनने लगी। शी वॉज अवेयर ओनली ऑफ हिज वर्ड्स, ठीक है, वो अब उनके जो है ना लफ्ज़ों को समझ रही थी। द ड्रेडफुल इनकॉइंग फाइनलिटी ऑफ हिज वर्ड, यानी उसके अल्फाज की खौफनाक गूंज वाली हुतमी बात। अच्छा, आगे है हर मदर वॉज गोइंग टू डाई, उसकी माँ मरने वाली है। टू डाई मरने वाली थी। हर मदर, उसकी माँ, टू डाई मरने वाली है। द डॉक्टर से ढंग ने लिखा 3 months परहैप्स लेस, 3 महीनों में, शायद उससे भी कम वक्त में। हर मदर हु वाज गे एंड तो क्या पढ़ते हैं स्कैटर ब्रेन्ड एंड मोर फन देन एनीवन एल्स इन द वर्ल्ड, यानी उसकी माँ खुश मिजाज और बेफिक्र और दुनिया में किसी शख्स से ज़्यादा खुशी का बायस है। अच्छा, इस थोड़ा सा मुश्किल लफ्ज़ों को देख लें। जी ए वाई, घे को इसका मानी होता है, ये मानी होता है खुश मिजाज, और स्कैटर ब्रेन मानी
بے فکر یا ٹھیک ہے نا، اینڈ مور فن دین اینی ون ایلس ان دا ورلڈ، یعنی کسی شخص سے زیادہ خوشی کا باعث تھی۔ نیکسٹ پہ چلتے ہیں۔ ہر مدر ہو کوڈ بی counted on to announced in the spring that she was going to do her Christmas shopping early this year۔ اس کی ماں بہار میں یہ اعلان کرتی تھی، یعنی اس کی ماں جو کہ مطلب کہ کیا کہتی تھی کہ could be counted on the announced، مطلب وہ اعلان کرتی تھی in the spring بہار میں that she was going to do، وہ کرنے جا رہی ہے ہر کرسمس، اپنے کرسمس کی شاپنگ ارلی دس ایئر، اس سال کے شروع میں، یعنی اس کی ماں بہار میں یہ اعلان کرتی ہے کہ وہ اس سال کرسمس کی خریداری بہت پہلے کرے گی۔ اینڈ دین لیفٹ ایوری تھنگ انٹل دا ویک بیفور کرسمس، اور پھر کرسمس سے ایک ہفتہ پہلے ہر چیز چھوڑ دیتی تھی۔ اچھا نیکسٹ پہ چلتے ہیں۔ شی واز سو پریٹی اینڈ کیئرنگ، وہ بہت خوبصورت اور شفیق تھی۔ شی آلویز ہیڈ ٹائم فار تھنگز لائک لزننگ ٹو نیو ریکارڈس اینڈ ہیلپنگ پیسٹ پکچر ان منٹاس اسکریپ بک، اس کے پاس ہمیشہ چیزوں جیسا کوئی نئی موسیقی سننا، اور سوری منٹا لکھا ہوا ہے، اور منٹا کی خالص صفوں والی میں تصویر لگانے میں مدد دینے کے لیے وقت ہوتا تھا۔ شی واز ناٹ ایور سک ایکسیپٹ فار دا ہیڈ ایک، یعنی کہ وہ بیمار نہیں ہے سوائے ہیڈ ایک کے، سر درد کے۔ اینڈ دا آپریشن لاسٹ ایئر، اور پچھلے سال اس کا آپریشن ہوا، وچ شی ہیڈ لفنگ ڈسمسڈ ایز اے ریسٹ کیئر، ٹھیک ہے، وہ یعنی وہ کبھی کبھار بیمار نہیں ہوتی تھی سوائے سر درد کے اور پچھلے سال کے آپریشن کے، جس کے لیے آرام جیسے کہ آرام کو سر علاج، سوری یہ تھوڑا سا عجیب لکھا ہوا ہے کے لیے انہوں نے ہنستے ہوئے بلا دیا تھا۔ مطلب اس کا یہ آسان معنی میں یہ سمجھ لیں کہ وہ صرف اس کا ہیڈ ایک نہیں تھا، بلکہ ایک آپریشن ہوا تھا، اور آپریشن کے بعد ایک مطلب کہ کیا ہوا تھا، کچھ وقت جو انہیں آرام ملا تھا، اس نے اسی کو سمجھ لیا کہ یہ علاج میرا ہو گیا، یعنی کہ اب میں ٹھیک ہو گئی، بس وہ بھول چکی تھی سب کچھ کہ اب مطلب کہ میرے ساتھ کیا ہے۔ اچھا، آئی شوڈنٹ ہیو ٹولڈ یو، مجھے آپ کو نہیں بتانا چاہیے تھا۔ اور فادر واز اسپیکنگ ان اے وائس، ٹھیک ہے، دیٹ منٹا ہیڈ نیور ہرڈ فرام ہم بفور، یعنی اس کا والد ایسی آواز میں بول رہا تھا جس کو منٹا نے پہلے بھی نہیں سنا تھا۔ A voice that held loneliness and fear، loneliness تنہائی اکیلے کو کہتے ہیں، fear اس کو ڈر کو کہتے ہیں، and a sort of angry pain، sort قسم کو کہتے ہیں، angry غصے کو کہتے ہیں، pain درد کو کہتے ہیں، ایک ایسی آواز جس میں اکیلا پن، خوف اور ایک خاص قسم کا شدید درد پایا جاتا تھا۔ I was afraid، میں ڈر گیا تھا۔ I couldn't make you understand، میں اس کو نہیں سمجھ سکا۔ وائی یو ہیڈ ٹو اسٹے ہوم ایئر، مجھے مطلب اس سال کیوں گھر رہنا چاہیے تھا، یعنی مجھے خوف تھا کہ میں تمہیں سمجھا نہیں سکوں گا کہ تمہیں کیوں گھر ٹھہرنا چاہیے۔ وہ اصل میں ان کو یہ بات اس لیے، حالانکہ وہ بتانا نہیں چاہتے تھے، کیونکہ اس کو پتہ ہے کہ یہ جب میں بات بتاؤں گا تو میری بیٹی بھی پریشان ہو جائے گی، اس کے لیے بھی مطلب کہ ان الفاظ کو مطلب کہ میں دل میں رکھنا مشکل ہوگا، پھر بھی انہیں یہ ضرور بتانا اس لیے پڑا کیونکہ اس کی ماں ان کو یہ ضد کر رہی تھی کہ ماں، بلکہ وہ خود بھی جانا چاہتی تھی میری ہیل پڑھنے کے لیے 1 سال کے لیے، مطلب اس میں وہاں پر جا 1 سال لگتا ہے، تو اب وہ اس لیے بتا رہا تھا تاکہ وہ یہ چیز سمجھ سکے کہ اس کی ماں بیمار ہے، اور 3 مہینوں کے اندر وہ ڈاکٹر مارٹن نے مجھے بتایا ہے کہ وہ 3 مہینوں کی مہمان ہے، مطلب مرنے والے ہے، تو اس لیے آپ کو ان کے ساتھ رہنا ہے، نہ کہ آپ کو میری ہل اسکول میں جانا ہے۔ صحیح ہے، یہ چیز وہ سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں اور یہ بتا رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ اچھا، وائی یو ہیو ٹو فرگیٹ اباؤٹ میری ہلس فار دس، تمہیں اس سال میری حال کو، سوری میری حال نہیں ہے، یہ اردو میں تھوڑی سی غلطی ہیں، آپ اس کو اگنور کیجیے گا، میری ہل کو کیوں بھولنا ہوگا۔ اچھا نیکسٹ پہ ہے ہز آئیز بیگڈ ہر ٹو فرگیو ہم اینڈ فار سم ریزن شی وانٹڈ ٹو پٹ ہر آرمز اباؤٹ ہم ایز اف شی وار مچ اولڈر اینڈ اسٹرانگر، اس کی آنکھوں نے اس سے منا سے التجا کی، یعنی کہ بیگڈ من التجا کی، کیا کسی وجہ سے اس کی گرد اپنے بازو ڈالے، گویا کہ وہ اس سے زیادہ بڑی اور زیادہ مضبوط تھی، مطلب کہ وہ اب ایسے بات انہوں نے بتایا کہ اب وہ منٹر سے یہ کر رہا تھا کہ وہ مجھے اب سنبھالا، یعنی کہ میں اب کیا ہو گیا، کمزور ہونے لگا ہوں، والد کہہ رہی ہیں، ٹھیک ہے۔ آف کورس یقیناً، یو ہیڈ ٹو ٹیل می، مجھے بتاؤ، شی سیڈ اسٹیڈلی، اس نے ثابت قدمی سے کہا، بے شک تمہیں مجھے بتانا چاہیے تھا، اس نے کہا بالکل آپ نے مجھے بتانا چاہیے تھا، ضرور، آف کورس آئی ہیڈ ٹو نو، بے شک مجھے جانتا تھا، یعنی کہ یہ بے شک مجھے جاننا تھا۔
اچھا اینڈ دین پھر 3 months 3 مہینوں کے بعد 3 مہینوں کے بعد بٹ دیٹس کرسمس، لیکن ڈیٹ تب تو کرسمس ہے. ہی ٹوک ہر ہینڈس اینڈ ٹکڈ اٹ انڈر ہز آرم اینڈ دے اسٹارٹیڈ واکنگ اگین. یعنی اس نے کہا کہ اس کا ہاتھ پکڑو، ٹھیک ہے، اینڈ ٹکڈ اور دباؤ، ٹھیک ہے، اٹ انڈر ہز آرمس اور اپنے جو ہے نا بازوں کے نیچے، اینڈ دے اسٹارٹڈ واکنگ اگین اور پھر دوبارہ وہ چلنے لگے. اٹ واز لائک واکنگ تھرو آ نائٹ میئر، یہ ایک ڈراؤنے خواب میں چلنے کی مانند تھا. یعنی کہ اب ظاہری بات ہے باپ کے لیے تو جیسا بھی تھا، لیکن بیٹی کے لیے ایسا لگ رہا تھا کہ یہ کوئی میں خواب دیکھ رہے ہیں، یہ کوئی حقیقت نہیں ہے، ٹھیک ہے. مطلب یہ ایک نائٹ میئر، یہ مطلب کہ ڈراؤنا خواب جو ہوتا ہے نا، اس کو انگلش میں نائٹ میئر کہتے ہیں، وہ اس جیسا ہے. اچھا آگے کہتے ہیں دا اسٹیڈی اسکویش آف دا ویٹ سینڈ اینڈ دا لٹل ہالوز دیئر فیٹ میڈ فلنگ اپ آلموسٹ ایز سون ایز دے پاسٹ. گیلی ریت مستقل کھجر یعنی کہ گیلی ریت، ٹھیک ہے، گیلی ریت کی انگلش کیا ہو گیا؟ ویٹ سینڈ. صحیح ہے، ویٹ سینڈ مستقل کھجور کی آواز، یہ والا کھر نہیں ہے، کھجور کی آواز اور ان کے پاؤں سے جو چھوٹے چھوٹے گھڑے بن رہے تھے وہ ان کے گزرنے کے فوراً بعد تقریباً بھر جاتے تھے. گیلی ریت کی وجہ سے وہ بالکل بعد میں جیسے تو پاؤں رکھتے تھے پھر میں وہ اٹھاتے تھے، بالکل وہ بالکل صحیح ہو جاتا ہے، ایسا نہیں لگتا تھا کہ یہاں سے کوئی گزر رہا ہے. ہی ٹاکڈ کوائٹلی، ٹھیک ہے نا، وہ خاموشی سے باتیں کرنے لگے، ایکسپلیننگ وضاحت کرتے ہوئے، ٹیلنگ بتاؤ ایوری تھنگ، اس کو ہر چیز دا ڈاکٹر ہیڈ سیڈ، مطلب کہ اس نے والد نے جو ڈاکٹر نے اس کی والدہ کے متعلق باتیں تھیں اس نے سب کچھ اپنی بیٹی منٹا کو مطلب ایکسپلین کر دی، بتا دے. اینڈ منٹا لیزنٹ ود آؤٹ ٹیئرز، وہ بغیر آنسوں کے سن رہی تھی، ود آؤٹ ٹیئرز بغیر آنسوں کے، ود آؤٹ کامنٹس بغیر کچھ کہے. یعنی وہ ایسے ایسے بولنے لگا، وضاحت کرنے لگا اور اس سے وہ سب کچھ بتا دیا جو ڈاکٹر نے کہا تھا، اور منٹا آنسو بہائے بغیر، تبصرہ کیے بغیر سنتی رہی. اچھا آگے ہے شی واچڈ ہز فیس ایز دو اٹ وار دا فیس آف اے اسٹرینجر، یعنی اس نے اس کے چہرے کو ایسے دیکھا جیسے وہ ایک اجنبی کا چہرہ ہو. شی تھاٹ اباؤٹ 1000 ان ریلیٹڈ تھنگز، وہ ہزاروں غیر متعلقہ چیزوں کے بارے میں سوچنے لگی. تو آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے. اگر کہیں سمجھ نہ آئی ہو، کوئی لفظ مشکل لگا ہو، کسی جملے فکرے کی سمجھ نہ آئی ہو، تو آپ کامنٹس میں ضرور پوچھ سکتے ہیں تاکہ میں اس میں کچھ مزید بہتری لا سکوں، اور آپ کو کامنٹس میں بھی انشاءاللہ ہو سکا تو میں ضرور بتا دوں گا. ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کیجیے، چینل سبسکرائب کیجیے. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، شکریہ.